Reaction TV Audio. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ताहिरा शेख, खास कर ये तुम्हारे लिए मैसेज है। नासिर बेटा ने आपसे बात की, वो मैंने पूरा सुना, ठीक है ना। लेकिन बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो नासिर को भी नहीं मालूम है। जो तुमने कहा ना कि नरगिस ने इतनी बुरी बुरी गालियां दी और मैं सब्र करके बैठी हूँ, तुम जरूर सब्र करके बैठे रहो। और अगर अल्लाह ताला तुम्हारे लिए खैर देगा तो अल्लाह ताला मेरे लिए भी है खैर देने के लिए। अगर अल्लाह ताला तुम्हारे सही गलत को जानता है तो अल्लाह ताला मेरे भी सही गलत को जानता है। और तुम जो कह रही हो कि तुम हाउस वाइफ हो, घर में रहने वाली हो, हाँ 60 ईयर ओल्ड हो। अगर तुम 60 ईयर ओल्ड हो तो मैं भी 55 ईयर ओल्ड हूँ। आई बात समझ में? तुमने चंद रुपए लगाए होंगे लेकिन मैंने बहुत लगा के बैठे हैं। लेकिन मैं तुम्हारी तरह चीख नहीं रही हूँ। क्यों? क्योंकि इंसान है, इंसान के सामने क्या मजबूरियां आती क्या नहीं आती है, मैंने उस पहलू को सोचा है। एक औरत होने के नाते सोचा है। जो उनकी नोहरा अपा की जो 15 साल की जिंदगी गुजरी है, मैंने उस 15 सालों को महसूस किया है। और मैं खामोश हूँ क्योंकि नोहरा अपा गलत नहीं थी, इसलिए मैंने उनका साथ दिया और इंशाल्लाह मैं देती रहूंगी। आई बात समझ में? और रही मेरी बात, जो तुमने कहा कि नरगिस ने इतनी बुरी बुरी गालियां दी, तुम उस अल्फाज को भूल गई जिस वक्त तुम नोहरा अपा के लिए एक एक गालियों का खिताब निकाल रही थी और एक एक किताब दे रही थी? क्या वो दिन भूल गई क्या? मीरा रोड में जाकर तुम लोगों ने हंगामा खड़ा किया, सैयद यूनुस ने और तुम लोगों ने मिलके, हाँ जो शमीम भाई को ले जा करके तुम लोगों ने हंगामा खड़ा किया था, शमीम भाई वहां गए थे, उनका सपोर्ट लेके उनको कमजोर देखकर तुम सब ने फायदा उठाया। लेकिन आज शमीम भाई कहाँ हैं? अगर उन्होंने गलती की तो अपनी गलती पे उन्होंने पशेमान भी हुए और अपनी गलतियों को भरे मीडिया में आकर उन्होंने कबूल किया कि उनसे गलती हुई। तुम्हारी तरह ताहिरा शेख, सुनो, तुम्हारी तरह चूहे और बिल्ली का खेल नहीं खेला। नासिर को बेवकूफ बना सकती हो क्योंकि शायद नासिर को भी पूरी बात नहीं पता है, आधी अधूरी बात पता है। रही जो तुमने कहा ना कि 2 बजे मैंने तुम्हारे घर कॉल किया था ना तुमको मैंने कॉल, तुम्हें समझाने के लिए किया था, लेकिन तुम्हारी समझ में नहीं आया था तो मजबूरन मुझे भरी मीडिया से बोलना पड़ा। उसकी जिम्मेदार तुम खुद हो। और अगर मैंने कहा है पहली बात तो ये सुन लो तुम कि जो घरेलू औरतें होती ना, उसकी इतनी गज भर की जबान नहीं होती। अगर तुम 60 साल की हो और तुम उम्र वाली हो और तुम ईमानदार हो तो तुम्हारी आवाज तो पहली बात बाहर निकलनी भी नहीं चाहिए थी। और जो तुम कह रही हो ना कि हज के लिए पैसे जो तुमने डाला है, अगर तुमने ईमानदारी से डाला है तो वो पैसे कोई तुम्हारे ले नहीं सकता है। लेकिन तुम्हारे नसीब में अगर हज लिखा होगा ना और अल्लाह ताला के घर से लब्बैक होगा तो इंशाल्लाह तुम जरूर हज पे जाओगी। मैं दुआ करूंगी कि अल्लाह तुम्हारी इस दुआ को कबूल करे। लेकिन ताहिरा, जो तुम बातें कर रही हो ना, सबसे पहली बात कि तमन्ना को पूछने का तुम्हें कोई अधिकार, कोई तुक नहीं है क्योंकि तुम कंप्लेनर हो, तुम कंप्लेन कर चुकी हो। तुमको जो बात करनी है अपने लॉयर से बात करो और कोर्ट के ऊपर भरोसा रखो। तुमने कोर्ट के ऊपर भरोसा किया
کورٹ میں جا کے تم نے کمپلین کیا تو کورٹ پر بھروسہ رکھو. تم تمنا میڈم یا نرگس یا تمام دنیا سے کیوں پوچھ رہی ہو؟ تم کیوں ریکویسٹ کر رہی ہو؟ تم ہو کون؟ تم اس وقت کیوں نہیں یاد رکھا اس بات کو کہ میں کمپلین ٹھیک ہے کر لیا ہے تو لاؤ میں کمپلین واپس لے لوں اور میں معافی مانگ لوں کہ چلو آپا غلطی ہوئی، آپ مجھے معاف کر دو، میں آپ کو معاف کر دوں. آج خیال آ رہا ہے 3 مہینے کی 13 مہینے کی انہوں نے جیل کاٹی، اس کے لیے آج تمہیں یاد آ رہا؟ تم عورت کے نام پہ دھبا ہو، لعنت ہو تمہاری زندگی پہ کہ تم نے ایک عورت ہو کے دوسری عورت کی بربادی چاہیے. تمہیں شہباز خان کا ڈائلاگ نہیں یاد آتا جو شہباز خان اتنا بکتا ہے بیٹھ کے؟ ہاں، میں خوش نصیب ہوں کہ چلو میرے کو کم سے کم نہر آپا کی نوکرانی ہی بتا دیا. میں اللہ تعالیٰ کی شکر گزار ہوں کہ کم سے کم چلو میں نہر آپا کی نوکرانی بن کے تو ان کی خدمت کر رہی ہوں. تم لوگ تو اس لائق بھی نہیں ہو. سمجھ میں آیا؟ تو طاہرہ بولنے سے پہلے 10 بار سوچو. تم جب جب غلط بات بولو گی تب تب میں تمہاری باتوں کا جواب دوں گی. مجھے کوئی شوق نہیں آیا ہے اپنے زبان پہ تمہارا نام رٹا کرنے کی. اتنے مہینوں کے بیچ میں نے کبھی بھی تم سے کوئی بات نہیں کی، نہ تمہارا نام لیا. اس سے ہی تم کو سمجھ جانا چاہیے تھا. آج کیوں بہار لگا رہی ہو؟ جو جیسا ہے وہ ویسا ہے. یہ کیوں نہیں تم یاد رکھتے کہ شاید اللہ نے ہی آزمائش میں تم کو ڈالا اور ہم کو ڈالا ہو؟ تم یہ کیوں نہیں یاد رکھتے؟ تمہیں خالی یہ یاد ہے کہ نہر آپا نے دھوکہ دیا. نہر آپا نے کسی کو کوئی دھوکہ نہیں دیا ہے. نہر آپا کے ساتھ سازش کی گئی ہے اور اس میں ہاتھ اور اسد الدین اویسی کا ہے. سن رہی ہو؟ اسد الدین اویسی کا ہے اس میں ہاتھ. جو باؤنسر بھی بلایا وہ بھی اسی کے آدمی لوگ تھے. جو میرا روڈ میں دنگے فساد کرائے وہاں پہ بھی اسی کے آدمی لوگ تھے. لیکن تم سچائیوں کو نکارنا چاہتی ہو. تم صرف وہی دیکھنا چاہتی ہو جو تمہیں دکھایا جاتا ہے، اور تم جھوٹ پہ زیادہ یقین رکھتی ہو اور سچ پہ بہت کم. سمجھ میں آئی بات؟ اس لیے تمہیں جو سوال کرنا ہے، جس نے تمہیں رائے دیا تھا نا کیس کرنے کے لیے، اب جا کر ان سے سوال کریں. نہ کہ ہم لوگوں سے، نہ کہ ہمارے وکیلوں سے. آپ کو حق ہے سوال کرنے کا. اور اگر تم میں اتنا گٹس، اتنی ہمت تھی سوال کرنے کی تو ہم لوگ جب سب ساتھ میں رہتے ہیں تمنا میڈم کے، تم کیوں نہیں آئیں؟ ہاں ہے نا، تمنا میڈم کو جواب دینا چاہیے، میڈیا میں آتی تو تم میڈیا کے سامنے جا کر یہ سوال کرتی. تم نے سیپریٹلی کیوں سوال کیا؟ تم نے سیپریٹ میں کیوں سوال کیا؟ یہ میرا پہلا سوال ہے کہ تم نے سیپریٹ کیوں سوال کیا؟ تم نے جہاں میڈیا تھی وہاں جب تمنا میڈم کھڑی تھی ان لوگوں کے سامنے تم نے کیوں نہیں سوال کیا؟ تم کیوں ان کے ساتھ اکیلے میں سوال کی؟ اگر تم اچھی عورت ہو، انوسنٹ تھی اور اپنے کیے پہ شرمندہ تھی تو بھری میڈیا میں سوال کرتی. اور بھری میڈیا میں پھر تمنا میڈم ضرور جواب دیتی، وہ بھی اگر مناسب سمجھتی تو. باقی ایسے تمہارے سوالوں کا جواب دینے کی وہ ان کو کوئی ضرورت نہیں ہے، پائیدار نہیں ہے آپ کے سوالوں کا جواب دینے کے لیے. آئی بات سمجھ میں؟ اور ہم لوگ جب سب رہتے ہیں اکٹھے تو تم کیوں نہیں آئی سوال کرنے؟ ہائی کورٹ میں تو ہم لوگ ہمیشہ ہی آتے ہیں، اور میں نہیں بھی ہوں تو اور سارے لوگ رہتے ہیں. سمجھ میں آیا؟ تو تم غلط ہو تو ہو، اپنی غلطیوں کو مانو. طاہرہ شیخ تم غلط ہو،
تم غلط عورت ہو. اور یہ میں دھڑلے کی چوٹ پہ بولتی ہوں. مجھے کسی کے سہارے اور سپورٹ کی ضرورت نہیں ہے. مجھ میں وہ گٹس ہے کہ میں سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ کر سکوں. گالی دینے پہ تم نے مجبور کیا تھا. جو تمہاری حرکت ہے، جو تمہاری باڈی لینگویج ہے، تم خود لوگوں کو دعوتیں دیتی ہو. اتنی انوسنٹ مت بنو کہ تم کو شہباز خان سے لینا دینا نہیں، سید یونس سے لینا دینا نہیں ہے. ناصر کو بے وقوف بنانا جتنا بنا سکتی ہو. سمجھ میں آئی بات؟ اس لیے آج کے بعد میں اگر کوئی بھی تم بات کرو گی تو سوچ کر جواب بات کرنا کہ تمہارے لیے ہر کوئی تم کو جواب دے گا. میں اکیلی نہیں دوں گی، ہر کوئی تم کو جواب دے گا. یہ یاد رکھنا، ٹھیک ہے؟ میرے خیال سے اتنا کافی ہے تمہارے لیے. اللہ حافظ.